करना, मैं अपनी तौहीन समझती हूँ। मैं तुमसे सारी पार्टनरशिप, सारी डील सब खत्म करती हूँ। शिफा, माशाल्लाह से शिफा माँ बनने वाली है। आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। बाप बनने वाला हो यार। Congratulations, bro. मुबारक हो। इतनी एवरेज शक्ल और स्टाइल की लड़की मेरी भाभी बने, तैमूर अली खान की इकलौती बहू। लाइक हेलो डैड, आपको कुछ करना पड़ेगा। करने को तो मैं बहुत कुछ कर सकता हूँ, लेकिन अपने बेटे की इज्जत पर खामोश हूँ। तो नहीं अम्मी, शिफा को इतनी बड़ी गलतफहमी हो कैसे गई, लेकिन बहुत जल्द इस फेज से बाहर निकल आएगी वो। आप लोग भी जरा गुजरी हुई बातों को भूलकर शिफा के साथ अपना रवैया ठीक कर लेना। मौस के बच्चे की माँ बन रही है वो। हाँ, सब कुछ चल रहा है। इस स्टोरी में तुम्हारी कोई जगह नहीं। शिफा मेरी है, ये मेरी और शिफा की स्टोरी है। इसमें किसी और के लिए कोई गुंजाइश नहीं है। ये तो ये पार्टनरशिप कभी नहीं टूटेगी। वादा करता हूँ सिर्फ तुम्हारी चलेगी, बस पार्टनरशिप कभी मत तोड़ना। हेलो शाहजर, कहाँ हैं आप? मैं कब से वेट कर रही हूँ आपका। तुम जैसी मिडिल क्लास लड़कियों को मैं अच्छी तरीके से जानती हूँ। तुम्हारा शौहर तुम्हारे एक्सपेंसेस बर्दाश्त नहीं कर पा रहा, तो मेरे छोटे भाई से तुम फाइनेंशियल सपोर्ट ले रही हो। अपने हालात बदलने के लिए तुम्हें और कोई शॉर्टकट नहीं मिला? एक्सक्यूज मी, क्या बोल रही है ये आप? जो मैं बोल रही हूँ वो अच्छी तरह सुनो। अगर तुम इसी तरीके से शाजिर को लूटती रही ना, तो मुझसे बुरा कोई नहीं है। अपनी औकात पहचानो और मेरे भाई से दूर रहो। चले मेरे साथ। कहाँ लेके जा रहे हो? शिफा के घर। शाजिर, आई एम वार्निंग यू। शाजिर, शाजिर, शाजिर! माफी मांगे शिफा से। आई एम सॉरी। इस तरह नहीं, जिस तरह फोन पे आपने इसकी बेइज्जती की थी उसी तरह माफी मांगे। कोई भी बहन किसी गैर पे लाखों की इन्वेस्टमेंट देख के ऐसे ही बिहेव करेगी, या शायद इससे भी बुरा। बिहेव करना तो दूर की बात है शिफा, मेरे होते हुए अगर तुम्हारी तरफ कोई सख्त निगाह से देख भी लेना तो उसकी आंखें निकाल दूंगा मैं। हर अच्छे बुरे में तुम्हारे साथ खड़ा हुआ हूं, और तुम मेरी ही बीवी को रुला रहे हो। हाँ, तो कौन सा एहसान किया आपने? इस घर में खाते हैं, पीते हैं, इतनी लग्जरियस लाइफस्टाइल एंजॉय कर रहे हैं। अगर कभी कभार मेरी किसी बात पे आपने मेरा साथ दे दिया तो क्या हुआ? इसमें जताने वाली क्या बात है? मैं जताऊं? मुझे वो लड़की बिल्कुल पसंद नहीं है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ ड्रामा सीरियल तपिश की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों, ये ड्रामा दिन ब दिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। मैं तो बाकी ड्रामों का रिव्यू दे रहा था, लेकिन इसकी व्यूवरशिप देख कर के, लोगों की डिमांड्स देख कर के अब आज इस ड्रामे का रिव्यू देने जा रहे हैं। ड्रामा तो है ही बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, क्योंकि इस ड्रामे की जब भी कोई एपिसोड यूट्यूब पर अपलोड होता है तो ये घंटों में मिलियन में व्यूज़ गेन कर लेते हैं। इससे साफ अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा वाकई बहुत ही ज़्यादा देखे जाने वाला ड्रामा है, क्योंकि लोग इसमें दिन ब दिन इंटरेस्ट लेता जा रहा है और लोग इसको बहुत ही बेचैनी से इसके नेक्स्ट एपिसोड का भी वेट कर रहे होते हैं। आज चूँकि हफ्ता है, कल इतवार है और फिर जो है ना मंडे है, मंडे को ही ये ड्रामा लगता है और इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड नशर होता है।
تو اب اسی ڈرامے کو 2 دن باقی رہ چکے ہیں کہ اس کی نیکسٹ ایپیسوڈ آ جائے، تو اس کے لیے آپ لوگوں کو 2 دن کا مزید ویٹ کرنا پڑے گا اور پھر آپ لوگوں کو اس ڈرامے کی اگلی قسط دیکھنے کو مل جائے گی۔ لیکن فی الحال آپ لوگوں کو 2 دن کا انتظار کرنا پڑے گا۔ دوستو یہ ڈرامہ دن بدن مزید انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ ایک طرف جو منیب بٹ ہے اور دوسری طرف لائبہ خان ہے۔ اب ان دونوں کی کیمسٹری تو واقعی میں بہت کمال کی ہے، لیکن اب بیچ میں دوسرا جو ہے جو کہ لائبہ خان کا شوہر ہے وہ آیا ہے، لیکن منیب اسے چاہتا ہے اور اسے حاصل کرنا چاہتا ہے، کیونکہ اس کے پاس پیسہ ہے، شہرت ہے، ہر چیز ان کے پاس ہے۔ لیکن جو لائبہ کا شوہر ہے وہ تھوڑا پیسوں کی طرف سے تھوڑا کمزور ہے، تو اب اپنی اس طاقت اور پیسوں کے ذریعے ہی وہ لائبہ کو حاصل کرنا چاہتا ہے۔ لیکن آخر میں ایسا ہی ہوگا، وہ حاصل کر لے گا یا پھر لائبہ پیسوں کی لالچ میں آ جائے گی اور وہ یہاں پر منیب کی طرف جھکاؤ کرے گی اور اس کے ساتھ شادی کرنے کا فیصلہ کرے گی۔ لیکن پھر بعد میں اسے بہت ہی زیادہ پچھتاوا ہوگا، کیونکہ منیب کے پاس جو پیسہ ہوتا ہے وہ سارا ختم ہو جاتا ہے، لیکن لائبہ کا جو شوہر ہوتا ہے وہ بہت ہی بڑا امیر کبیر انسان بنے گا، تو تب جا کر کے اسے اس کی لالچ کی سزا ملے گی۔ تو ڈرامہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈرامہ سیریل تپش کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستو یہ ڈرامہ دن بدن کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے۔ میں تو باقی ڈراموں کا ریویو دے رہا تھا، لیکن اس کی ویورشپ دے کر کے، لوگوں کی ڈیمانڈز دے کر کے اب آج اس ڈرامے کا ریویو دینے جا رہے ہیں۔ ڈرامہ تو ہے ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ، کیونکہ اس ڈرامے کی جب بھی کوئی ایپیسوڈ یوٹیوب پر اپلوڈ ہوتا ہے تو یہ گھنٹوں میں ملین میں ویوز گین کر لیتے ہیں۔ اس سے صاف اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ واقعی بہت ہی زیادہ دیکھے جانے والا ڈرامہ ہے، کیونکہ لوگ اس میں دن بدن انٹرسٹ لیتا جا رہا ہے اور لوگ اس کو بہت ہی بے چینی سے اس کے نیکسٹ ایپیسوڈ کا بھی ویٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ آج چونکہ ہفتہ ہے، کل اتوار ہے اور پھر جو ہے نا منڈے ہے، منڈے کو ہی یہ ڈرامہ لگتا ہے اور اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ نشر ہوتا ہے۔ تو اب اسی ڈرامے کو 2 دن باقی رہ چکے ہیں کہ اس کی نیکسٹ ایپیسوڈ آ جائے، تو اس کے لیے آپ لوگوں کو 2 دن کا مزید ویٹ کرنا پڑے گا اور پھر آپ لوگوں کو اس ڈرامے کی اگلی قسط دیکھنے کو مل جائے گی۔ لیکن فی الحال آپ لوگوں کو 2 دن کا انتظار کرنا پڑے گا۔ دوستو یہ ڈرامہ دن بدن مزید انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ ایک طرف جو منیب بٹ ہے اور دوسری طرف لائبہ خان ہے۔ اب ان دونوں کی کیمسٹری تو واقعی میں بہت کمال کی ہے، لیکن اب بیچ میں دوسرا جو ہے جو کہ لائبہ خان کا شوہر ہے وہ آیا ہے، لیکن منیب اسے چاہتا ہے اور اسے حاصل کرنا چاہتا ہے، کیونکہ اس کے پاس پیسہ ہے، شہرت ہے، ہر چیز ان کے پاس ہے۔ لیکن جو لائبہ کا شوہر ہے وہ تھوڑا پیسوں کی طرف سے تھوڑا کمزور ہے، تو اب اپنی اس طاقت اور پیسوں کے ذریعے ہی وہ لائبہ کو حاصل کرنا چاہتا ہے۔ لیکن آخر میں ایسا ہی ہوگا، وہ حاصل کر لے گا یا پھر لائبہ پیسوں کی لالچ میں آ جائے گی اور وہ یہاں پر منیب کی طرف جھکاؤ کرے گی اور اس کے ساتھ شادی کرنے کا فیصلہ کرے گی۔ لیکن پھر بعد میں اسے بہت ہی زیادہ پچھتاوا ہوگا، کیونکہ منیب کے پاس جو پیسہ ہوتا ہے وہ سارا ختم ہو جاتا ہے، لیکن لائبہ کا جو شوہر ہوتا ہے وہ بہت ہی بڑا امیر کبیر انسان بنے گا، تو تب جا کر کے اسے اس کی لالچ کی سزا ملے گی۔ تو ڈرامہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ ड्रामा सीरियल तपिश की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों ये ड्रामा दिन ब दिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। मैं तो बाकी ड्रामों का रिव्यू दे रहा था, लेकिन इसकी व्यूवरशिप दे करके, लोगों की डिमांड्स दे करके अब आज इस ड्रामे का रिव्यू देने जा रहे हैं। ड्रामा तो है ही बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, क्योंकि इस ड्रामे की जब भी कोई एपिसोड यूट्यूब पर अपलोड होता है तो ये घंटों में मिलियन में व्यूज़ गेन कर लेते हैं। इससे साफ अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा वाकई बहुत ही ज़्यादा देखे जाने वाला ड्रामा है, क्योंकि लोग इसमें दिन ब दिन इंटरेस्ट लेता जा रहा है और लोग इसको बहुत ही बेचैनी से इसके नेक्स्ट एपिसोड का भी वेट कर रहे होते हैं। आज चूँकि हफ्ता है, कल इतवार है और फिर जो है ना मंडे है, मंडे को ही ये ड्रामा लगता है और इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड नशर होता है। तो अब इसी ड्रामे को 2 दिन बाकी रह चुके हैं कि इसकी नेक्स्ट एपिसोड आ जाए, तो इसके लिए आप लोगों को 2 दिन का मज़ीद वेट करना पड़ेगा और फिर आप लोगों को इस ड्रामे की अगली किस्त देखने को मिल जाएगी। लेकिन फ़िलहाल आप लोगों को 2 दिन का इंतज़ार करना पड़ेगा। दोस्तों ये ड्रामा दिन ब दिन मज़ीद इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, क्योंकि एक तरफ जो मुनीब भट्ट है और दूसरी तरफ लाइबा खान है। अब इन दोनों की केमिस्ट्री तो वाकई में बहुत कमाल की है, लेकिन अब बीच में दूसरा जो है, जो कि लाइबा खान का शौहर है, वो आया है, लेकिन मुनीब उसे चाहता है और उसे हासिल करना चाहता है, क्योंकि उसके पास पैसा है, शोहरत है, हर चीज़ उनके पास है। लेकिन जो लाइबा का शौहर है वो थोड़ा पैसों की तरफ से थोड़ा कमज़ोर है। तो अब अपनी इस ताकत और पैसों के ज़रिए ही वो लाइबा को हासिल करना चाहता है, लेकिन आखिर में ऐसा ही होगा, वो हासिल कर लेगा या फिर लाइबा पैसों की लालच में आ जाएगी और वो यहाँ पर मुनीब की तरफ झुकाव करेगी और उसके साथ शादी करने का फ़ैसला करेगी। लेकिन फिर बाद में उसे बहुत ही ज़्यादा पछतावा होगा, क्योंकि मुनीब के पास जो पैसा होता है वो सारा ख़त्म हो जाता है, लेकिन लाइबा का जो शौहर होता है वो बहुत ही बड़ा अमीर कबीर इंसान बनेगा। तो तभी जा कर के उसे उसकी लालच की सज़ा मिलेगी। तो ड्रामा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, आप लोग इसे देखना ना भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ ड्रामा सीरियल तपिश की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों ये ड्रामा दिन ब दिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। मैं तो बाकी ड्रामों का रिव्यू दे रहा था, लेकिन इसकी व्यूवरशिप दे करके, लोगों की डिमांड्स दे करके अब आज इस ड्रामे का रिव्यू देने जा रहे हैं। ड्रामा तो है ही बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, क्योंकि इस ड्रामे की जब भी कोई एपिसोड यूट्यूब पर अपलोड होता है तो ये घंटों में मिलियन में व्यूज़ गेन कर लेते हैं। इससे साफ अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा वाकई बहुत ही ज़्यादा देखे जाने वाला ड्रामा है, क्योंकि लोग इसमें दिन ब दिन इंटरेस्ट लेता जा रहा है और लोग इसको बहुत ही बेचैनी से इसके नेक्स्ट एपिसोड का भी वेट कर रहे होते हैं। आज चूँकि हफ्ता है, कल इतवार है और फिर जो है ना मंडे है, मंडे को ही ये ड्रामा लगता है और इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड नशर होता है। तो अब इसी ड्रामे को 2 दिन बाकी रह चुके हैं कि इसकी नेक्स्ट एपिसोड आ जाए, तो इसके लिए आप लोगों को 2 दिन का मज़ीद वेट करना पड़ेगा और फिर आप लोगों को इस ड्रामे की अगली किस्त देखने को मिल जाएगी। लेकिन फ़िलहाल आप लोगों को 2 दिन का इंतज़ार करना पड़ेगा। दोस्तों ये ड्रामा दिन ब दिन मज़ीद इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, क्योंकि एक तरफ जो मुनीब भट्ट है और
اور دوسری طرف لائبہ خان ہے۔ اب ان دونوں کی کیمسٹری تو واقعی میں بہت کمال کی ہے، لیکن اب بیچ میں دوسرا جو ہے جو کہ لائبہ خان کا شوہر ہے وہ آیا ہے، لیکن منیب اسے چاہتا ہے اور اسے حاصل کرنا چاہتا ہے، کیونکہ اس کے پاس پیسہ ہے، شہرت ہے، ہر چیز ان کے پاس ہے، لیکن جو لائبہ کا شوہر ہے وہ تھوڑا پیسوں کی طرف سے تھوڑا کمزور ہے۔ تو اب اپنی اس طاقت اور پیسوں کے ذریعے ہی وہ لائبہ کو حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن آخر میں ایسا ہی ہوگا، وہ حاصل کر ہی لے گا یا پھر لائبہ پیسوں کی لالچ میں آ جائے گی اور وہ یہاں پر منیب کی طرف جھکاؤ کرے گی اور اس کے ساتھ شادی کرنے کا فیصلہ کرے گی، لیکن پھر بعد میں اسے بہت ہی زیادہ پچھتاوا ہوگا، کیونکہ منیب کے پاس جو پیسہ ہوتا ہے وہ سارا ختم ہو جاتا ہے، لیکن لائبہ کا جو شوہر ہوتا ہے وہ بہت ہی بڑا امیر کبیر انسان بنے گا، تو تب جا کر کے اسے اس کی لالچ کی سزا ملے گی۔ تو ڈرامہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈرامہ سیریل تپش کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستو یہ ڈرامہ دن بدن کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے۔ میں تو باقی ڈراموں کا ریویو دے رہا تھا، لیکن اس کی ویورشپ دے کر کے، لوگوں کی ڈیمانڈز دے کر کے اب آج اس ڈرامے کا ریویو دینے جا رہے ہیں۔ ڈرامہ تو ہے ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ، کیونکہ اس ڈرامے کی جب بھی کوئی ایپیسوڈ یوٹیوب پر اپلوڈ ہوتا ہے تو یہ گھنٹوں میں ملین میں ویوز گین کر لیتے ہیں۔ اس سے صاف اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ واقعی بہت ہی زیادہ دیکھے جانے والا ڈرامہ ہے، کیونکہ لوگ اس میں دن بدن انٹرسٹ لیتا جا رہا ہے اور لوگ اس کو بہت ہی بے چینی سے اس کے نیکسٹ ایپیسوڈ کا بھی ویٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ آج چونکہ ہفتہ ہے، کل اتوار ہے اور پھر جو ہے نا منڈے ہے، منڈے کو ہی یہ ڈرامہ لگتا ہے اور اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ نشر ہوتا ہے۔ تو اب اسی ڈرامے کو 2 دن باقی رہ چکے ہیں کہ اس کی نیکسٹ ایپیسوڈ آ جائے، تو اس کے لیے آپ لوگوں کو 2 دن کا مزید ویٹ کرنا پڑے گا اور پھر آپ لوگوں کو اس ڈرامے کی اگلی قسط دیکھنے کو مل جائے گی، لیکن فی الحال آپ لوگوں کو 2 دن کا انتظار کرنا پڑے گا۔ دوستو یہ ڈرامہ دن بدن مزید انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ ایک طرف جو منیب بٹ ہے اور دوسری طرف لائبہ خان ہے۔ اب ان دونوں کی کیمسٹری تو واقعی میں بہت کمال کی ہے، لیکن اب بیچ میں دوسرا جو ہے جو کہ لائبہ خان کا شوہر ہے وہ آیا ہے، لیکن منیب اسے چاہتا ہے اور اسے حاصل کرنا چاہتا ہے، کیونکہ اس کے پاس پیسہ ہے، شہرت ہے، ہر چیز ان کے پاس ہے، لیکن جو لائبہ کا شوہر ہے وہ تھوڑا پیسوں کی طرف سے تھوڑا کمزور ہے۔ تو اب اپنی اس طاقت اور پیسوں کے ذریعے ہی وہ لائبہ کو حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن آخر میں ایسا ہی ہوگا، وہ حاصل کر ہی لے گا یا پھر لائبہ پیسوں کی لالچ میں آ جائے گی اور وہ یہاں پر منیب کی طرف جھکاؤ کرے گی اور اس کے ساتھ شادی کرنے کا فیصلہ کرے گی، لیکن پھر بعد میں اسے بہت ہی زیادہ پچھتاوا ہوگا، کیونکہ منیب کے پاس جو پیسہ ہوتا ہے وہ سارا ختم ہو جاتا ہے، لیکن لائبہ کا جو شوہر ہوتا ہے وہ بہت ہی بڑا امیر کبیر انسان بنے گا، تو تب جا کر کے اسے اس کی لالچ کی سزا ملے گی۔ تو ڈرامہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈرامہ سیریل تپش کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستو یہ ڈرامہ دن بدن کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے۔ میں تو باقی ڈراموں کا ریویو دے رہا تھا، لیکن اس کی ویورشپ دے کر کے، لوگوں کی ڈیمانڈز دے کر کے اب آج اس ڈرامے کا ریویو دینے جا رہے ہیں۔
ड्रामा तो है ही बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, क्योंकि इस ड्रामे की जब भी कोई एपिसोड यूट्यूब पर अपलोड होता है तो ये घंटों में मिलियन में व्यूज़ गेन कर लेते हैं। इससे साफ अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा वाकई बहुत ही ज़्यादा देखे जाने वाला ड्रामा है, क्योंकि लोग इसमें दिन ब दिन इंटरेस्ट लेता जा रहा है और लोग इसको बहुत ही बेचैनी से इसके नेक्स्ट एपिसोड का भी वेट कर रहे होते हैं। आज चूँकि हफ्ता है, कल इतवार है और फिर जो है ना मंडे है, मंडे को ही ये ड्रामा लगता है और इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड नशर होता है। तो अब इसी ड्रामे को 2 दिन बाकी रह चुके हैं कि इसकी नेक्स्ट एपिसोड आ जाए, तो इसके लिए आप लोगों को 2 दिन का मज़ीद वेट करना पड़ेगा और फिर आप लोगों को इस ड्रामे की अगली किस्त देखने को मिल जाएगी। लेकिन फ़िलहाल आप लोगों को 2 दिन का इंतज़ार करना पड़ेगा। दोस्तों, ये ड्रामा दिन ब दिन मज़ीद इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, क्योंकि एक तरफ जो मुनीब भट्ट है और दूसरी तरफ लाइबा ख़ान है। अब इन दोनों की केमिस्ट्री तो वाकई में बहुत कमाल की है, लेकिन अब बीच में दूसरा जो है, जो कि लाइबा ख़ान का शौहर है, वो आया है, लेकिन मुनीब उसे चाहता है और उसे हासिल करना चाहता है, क्योंकि उसके पास पैसा है, शोहरत है, हर चीज़ उनके पास है। लेकिन जो लाइबा का शौहर है वो थोड़ा पैसों की तरफ से थोड़ा कमज़ोर है। तो अब अपनी इस ताकत और पैसों के ज़रिए ही वो लाइबा को हासिल करना चाहता है, लेकिन आखिर में ऐसा ही होगा, वो हासिल कर ही लेगा या फिर लाइबा पैसों की लालच में आ जाएगी और वो यहाँ पर मुनीब की तरफ झुकाव करेगी और उसके साथ शादी करने का फ़ैसला करेगी। लेकिन फिर बाद में उसे बहुत ही ज़्यादा पछतावा होगा, क्योंकि मुनीब के पास जो पैसा होता है वो सारा ख़त्म हो जाता है, लेकिन लाइबा का जो शौहर होता है वो बहुत ही बड़ा अमीर कबीर इंसान बनेगा। तो तभी जाकर के उसे उसकी लालच की सज़ा मिलेगी। तो ड्रामा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, आप लोग इसे देखना ना भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ ड्रामा सीरियल तपिश की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों, ये ड्रामा दिन ब दिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। मैं तो बाकी ड्रामों का रिव्यू दे रहा था, लेकिन इसकी व्यूवरशिप देख कर के, लोगों की डिमांड्स देख कर के अब आज इस ड्रामे का रिव्यू देने जा रहे हैं। ड्रामा तो है ही बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, क्योंकि इस ड्रामे की जब भी कोई एपिसोड यूट्यूब पर अपलोड होता है तो ये घंटों में मिलियन में व्यूज़ गेन कर लेते हैं। इससे साफ अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा वाकई बहुत ही ज़्यादा देखे जाने वाला ड्रामा है, क्योंकि लोग इसमें दिन ब दिन इंटरेस्ट लेता जा रहा है और लोग इसको बहुत ही बेचैनी से इसके नेक्स्ट एपिसोड का भी वेट कर रहे होते हैं। आज चूँकि हफ्ता है, कल इतवार है और फिर जो है ना मंडे है, मंडे को ही ये ड्रामा लगता है और इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड नशर होता है। तो अब इसी ड्रामे को 2 दिन बाकी रह चुके हैं कि इसकी नेक्स्ट एपिसोड आ जाए, तो इसके लिए आप लोगों को 2 दिन का मज़ीद वेट करना पड़ेगा और फिर आप लोगों को इस ड्रामे की अगली किस्त देखने को मिल जाएगी। लेकिन फ़िलहाल आप लोगों को 2 दिन का इंतज़ार करना पड़ेगा। दोस्तों, ये ड्रामा दिन ब दिन मज़ीद इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, क्योंकि एक तरफ जो मुनीब भट्ट है और दूसरी तरफ लाइबा ख़ान है। अब इन दोनों की केमिस्ट्री तो वाकई में बहुत कमाल की है, लेकिन अब बीच में दूसरा जो है, जो कि लाइबा ख़ान का शौहर है, वो आया है, लेकिन मुनीब उसे चाहता है और उसे हासिल करना चाहता है, क्योंकि उसके पास पैसा है, शोहरत है, हर चीज़ उनके पास है। लेकिन जो लाइबा का शौहर है वो थोड़ा पैसों की तरफ से थोड़ा कमज़ोर है। तो अब अपनी
اس طاقت اور پیسوں کے ذریعے ہی وہ لائبہ کو حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن آخر میں ایسا ہی ہوگا، وہ حاصل کر لے گا یا پھر لائبہ پیسوں کی لالچ میں آ جائے گی اور وہ یہاں پر منیب کی طرف جھکاؤ کرے گی اور اس کے ساتھ شادی کرنے کا فیصلہ کرے گی، لیکن پھر بعد میں اسے بہت ہی زیادہ پچھتاوا ہوگا، کیونکہ منیب کے پاس جو پیسہ ہوتا ہے وہ سارا ختم ہو جاتا ہے، لیکن لائبہ کا جو شوہر ہوتا ہے وہ بہت ہی بڑا امیر کبیر انسان بنے گا، تو تب جا کر کے اسے اس کی لالچ کی سزا ملے گی۔ تو ڈرامہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈرامہ سیریل تپش کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستو یہ ڈرامہ دن بدن کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے۔ میں تو باقی ڈراموں کا ریویو دے رہا تھا، لیکن اس کی ویورشپ دیکھ کر کے، لوگوں کی ڈیمانڈز دیکھ کر کے اب آج اس ڈرامے کا ریویو دینے جا رہے ہیں۔ ڈرامہ تو ہے ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ، کیونکہ اس ڈرامے کی جب بھی کوئی ایپیسوڈ یوٹیوب پر اپلوڈ ہوتا ہے تو یہ گھنٹوں میں ملین میں ویوز گین کر لیتے ہیں۔ اس سے صاف اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ واقعی بہت ہی زیادہ دیکھے جانے والا ڈرامہ ہے، کیونکہ لوگ اس میں دن بدن انٹرسٹ لیتا جا رہا ہے اور لوگ اس کو بہت ہی بے چینی سے اس کی نیکسٹ ایپیسوڈ کا بھی ویٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ آج چونکہ ہفتہ ہے، کل اتوار ہے اور پھر جو ہے نا منڈے ہے، منڈے کو ہی یہ ڈرامہ لگتا ہے اور اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ نشر ہوتا ہے۔ تو اب اسی ڈرامے کو 2 دن باقی رہ چکے ہیں کہ اس کی نیکسٹ ایپیسوڈ آ جائے، تو اس کے لیے آپ لوگوں کو 2 دن کا مزید ویٹ کرنا پڑے گا اور پھر آپ لوگوں کو اس ڈرامے کی اگلی قسط دیکھنے کو مل جائے گی، لیکن فی الحال آپ لوگوں کو 2 دن کا انتظار کرنا پڑے گا۔ دوستو یہ ڈرامہ دن بدن مزید انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ ایک طرف جو منیب بٹ ہے اور دوسری طرف لائبہ خان ہے۔ اب ان دونوں کی کیمسٹری تو واقعی میں بہت کمال کی ہے، لیکن اب بیچ میں دوسرا جو ہے، جو کہ لائبہ خان کا شوہر ہے، وہ آیا ہے، لیکن منیب اسے چاہتا ہے اور اسے حاصل کرنا چاہتا ہے، کیونکہ اس کے پاس پیسہ ہے، شہرت ہے، ہر چیز ان کے پاس ہے، لیکن جو لائبہ کا شوہر ہے وہ تھوڑا پیسوں کی طرف سے تھوڑا کمزور ہے، تو اب اپنی اس طاقت اور پیسوں کے ذریعے ہی وہ لائبہ کو حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن آخر میں ایسا ہی ہوگا، وہ حاصل کر لے گا یا پھر لائبہ پیسوں کی لالچ میں آ جائے گی اور وہ یہاں پر منیب کی طرف جھکاؤ کرے گی اور اس کے ساتھ شادی کرنے کا فیصلہ کرے گی، لیکن پھر بعد میں اسے بہت ہی زیادہ پچھتاوا ہوگا، کیونکہ منیب کے پاس جو پیسہ ہوتا ہے وہ سارا ختم ہو جاتا ہے، لیکن لائبہ کا جو شوہر ہوتا ہے وہ بہت ہی بڑا امیر کبیر انسان بنے گا، تو تب جا کر کے اسے اس کی لالچ کی سزا ملے گی۔ تو ڈرامہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈرامہ سیریل تپش کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستو یہ ڈرامہ دن بدن کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے۔ میں تو باقی ڈراموں کا ریویو دے رہا تھا، لیکن اس کی ویورشپ دیکھ کر کے، لوگوں کی ڈیمانڈز دیکھ کر کے اب آج اس ڈرامے کا ریویو دینے جا رہے ہیں۔ ڈرامہ تو ہے ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ، کیونکہ اس ڈرامے کی جب بھی کوئی ایپیسوڈ یوٹیوب پر اپلوڈ ہوتا ہے تو یہ گھنٹوں میں ملین میں ویوز گین کر لیتے ہیں۔ اس سے صاف اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ واقعی بہت ہی زیادہ دیکھے جانے والا ڈرامہ ہے، کیونکہ لوگ اس میں دن بدن انٹرسٹ لیتا جا رہا ہے
اور لوگ اس کو بہت ہی بے چینی سے اس کی نیکسٹ ایپیسوڈ کا بھی ویٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ آج چونکہ ہفتہ ہے، کل اتوار ہے اور پھر جو ہے نا منڈے ہے، منڈے کو ہی یہ ڈرامہ لگتا ہے اور اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ نشر ہوتا ہے۔ تو اب اسی ڈرامے کو 2 دن باقی رہ چکے ہیں کہ اس کی نیکسٹ ایپیسوڈ آ جائے، تو اس کے لیے آپ لوگوں کو 2 دن کا مزید ویٹ کرنا پڑے گا اور پھر آپ لوگوں کو اس ڈرامے کی اگلی قسط دیکھنے کو مل جائے گی۔ لیکن فی الحال آپ لوگوں کو 2 دن کا انتظار کرنا پڑے گا۔ دوستو، یہ ڈرامہ دن بدن مزید انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ ایک طرف جو منیب بٹ ہے اور دوسری طرف لائبہ خان ہے۔ اب ان دونوں کی کیمسٹری تو واقعی میں بہت کمال کی ہے، لیکن اب بیچ میں دوسرا جو ہے، جو کہ لائبہ خان کا شوہر ہے، وہ آیا ہے، لیکن منیب اسے چاہتا ہے اور اسے حاصل کرنا چاہتا ہے، کیونکہ اس کے پاس پیسہ ہے، شہرت ہے، ہر چیز ان کے پاس ہے۔ لیکن جو لائبہ کا شوہر ہے وہ تھوڑا پیسوں کی طرف سے تھوڑا کمزور ہے، تو اب اپنی اس طاقت اور پیسوں کے ذریعے ہی وہ لائبہ کو حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن آخر میں ایسا ہی ہوگا، وہ حاصل کر لے گا یا پھر لائبہ پیسوں کی لالچ میں آ جائے گی اور وہ یہاں پر منیب کی طرف جھکاؤ کرے گی اور اس کے ساتھ شادی کرنے کا فیصلہ کرے گی۔ لیکن پھر بعد میں اسے بہت ہی زیادہ پچھتاوا ہوگا، کیونکہ منیب کے پاس جو پیسہ ہوتا ہے وہ سارا ختم ہو جاتا ہے، لیکن لائبہ کا جو شوہر ہوتا ہے وہ بہت ہی بڑا امیر کبیر انسان بنے گا، تو تب جا کر کے اسے اس کی لالچ کی سزا ملے گی۔ تو ڈرامہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈرامہ سیریل تپش کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستو، یہ ڈرامہ دن بدن کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے۔ میں تو باقی ڈراموں کا ریویو دے رہا تھا، لیکن اس کی ویورشپ دیکھ کر کے، لوگوں کی ڈیمانڈز دیکھ کر کے اب آج اس ڈرامے کا ریویو دینے جا رہے ہیں۔ ڈرامہ تو ہے ہی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ، کیونکہ اس ڈرامے کی جب بھی کوئی ایپیسوڈ یوٹیوب پر اپلوڈ ہوتا ہے تو یہ گھنٹوں میں ملین میں ویوز گین کر لیتے ہیں۔ اس سے صاف اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ واقعی بہت ہی زیادہ دیکھے جانے والا ڈرامہ ہے، کیونکہ لوگ اس میں دن بدن انٹرسٹ لیتا جا رہا ہے اور لوگ اس کو بہت ہی بے چینی سے اس کی نیکسٹ ایپیسوڈ کا بھی ویٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ آج چونکہ ہفتہ ہے، کل اتوار ہے اور پھر جو ہے نا منڈے ہے، منڈے کو ہی یہ ڈرامہ لگتا ہے اور اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ نشر ہوتا ہے۔ تو اب اسی ڈرامے کو 2 دن باقی رہ چکے ہیں کہ اس کی نیکسٹ ایپیسوڈ آ جائے، تو اس کے لیے آپ لوگوں کو 2 دن کا مزید ویٹ کرنا پڑے گا اور پھر آپ لوگوں کو اس ڈرامے کی اگلی قسط دیکھنے کو مل جائے گی۔ لیکن فی الحال آپ لوگوں کو 2 دن کا انتظار کرنا پڑے گا۔ دوستو، یہ ڈرامہ دن بدن مزید انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ ایک طرف جو منیب بٹ ہے اور دوسری طرف لائبہ خان ہے۔ اب ان دونوں کی کیمسٹری تو واقعی میں بہت کمال کی ہے، لیکن اب بیچ میں دوسرا جو ہے، جو کہ لائبہ خان کا شوہر ہے، وہ آیا ہے، لیکن منیب اسے چاہتا ہے اور اسے حاصل کرنا چاہتا ہے، کیونکہ اس کے پاس پیسہ ہے، شہرت ہے، ہر چیز ان کے پاس ہے۔ لیکن جو لائبہ کا شوہر ہے وہ تھوڑا پیسوں کی طرف سے تھوڑا کمزور ہے، تو اب اپنی اس طاقت اور پیسوں کے ذریعے ہی وہ لائبہ کو حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن آخر میں ایسا ہی ہوگا، وہ حاصل کر لے گا یا پھر لائبہ پیسوں کی لالچ میں آ جائے گی اور وہ یہاں پر منیب کی طرف جھکاؤ کرے گی اور اس کے ساتھ شادی کرنے کا فیصلہ کرے گی۔ لیکن پھر بعد میں اسے بہت ہی زیادہ پچھتاوا ہوگا، کیونکہ منیب کے پاس جو پیسہ ہوتا ہے وہ سارا ختم ہو جاتا ہے،
लेकिन लाइबा का जो शौहर होता है वो बहुत ही बड़ा अमीर कबीर इंसान बनेगा, तो तभी जा कर के उसे उसकी लालच की सज़ा मिलेगी। तो ड्रामा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, आप लोग इसे देखना ना भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ ड्रामा सीरियल तपिश की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों ये ड्रामा दिन ब दिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। मैं तो बाकी ड्रामों का रिव्यू दे रहा था, लेकिन इसकी व्यूवरशिप देख कर के, लोगों की डिमांड्स देख कर के अब आज इस ड्रामे का रिव्यू देने जा रहे हैं। ड्रामा तो है ही बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, क्योंकि इस ड्रामे की जब भी कोई एपिसोड यूट्यूब पर अपलोड होता है तो ये घंटों में मिलियन में व्यूज़ गेन कर लेते हैं। इससे साफ अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा वाकई बहुत ही ज़्यादा देखे जाने वाला ड्रामा है, क्योंकि लोग इसमें दिन ब दिन इंटरेस्ट लेता जा रहा है और लोग इसको बहुत ही बेचैनी से इसके नेक्स्ट एपिसोड का भी वेट कर रहे होते हैं। आज चूँकि हफ्ता है, कल इतवार है और फिर जो है ना मंडे है, मंडे को ही ये ड्रामा लगता है और इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड नशर होता है। तो अब इसी ड्रामे को 2 दिन बाकी रह चुके हैं कि इसकी नेक्स्ट एपिसोड आ जाए, तो इसके लिए आप लोगों को 2 दिन का मज़ीद वेट करना पड़ेगा और फिर आप लोगों को इस ड्रामे की अगली किस्त देखने को मिल जाएगी। लेकिन फ़िलहाल आप लोगों को 2 दिन का इंतज़ार करना पड़ेगा। दोस्तों ये ड्रामा दिन ब दिन मज़ीद इंटरेस्टिंग होता जा रहा है, क्योंकि एक तरफ जो मुनीब भट्ट है और दूसरी तरफ लाइबा खान है। अब इन दोनों की केमिस्ट्री तो वाकई में बहुत कमाल की है, लेकिन अब बीच में दूसरा जो है, जो कि लाइबा खान का शौहर है, वो आया है, लेकिन मुनीब उसे चाहता है और उसे हासिल करना चाहता है, क्योंकि उसके पास पैसा है, शोहरत है, हर चीज़ उनके पास है। लेकिन जो लाइबा का शौहर है वो थोड़ा पैसों की तरफ से थोड़ा कमज़ोर है। तो अब अपनी इस ताकत और पैसों के ज़रिए ही वो लाइबा को हासिल करना चाहता है, लेकिन आखिर में ऐसा ही होगा, वो हासिल कर लेगा या फिर लाइबा पैसों की लालच में आ जाएगी और वो यहाँ पर मुनीब की